جی हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा। और दोस्तों, जिस तरह कि आप देख रहे हैं, मेरे साथ मौजूद हैं बैरिस्टर हामिद बशानी साहब। बैरिस्टर साहब, सबसे पहले तो आपके वक्त का बहुत शुक्रिया सर। आपका शुक्रिया जनाब, थैंक यू। थैंक यू सर। बैरिस्टर साहब, इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट ये है कि पाकिस्तान में तो वो कहते हैं ना कि कोई ऐसा दिन नहीं है जिस दिन पाकिस्तान के अंदर जुडिशरी, फौज, अदारे आपस में ना लड़ रहे हों और ये बात ना हो रही हो कि क्या हो रहा है। मैं देख रहा था कि इंडिया टुडे कॉन्क्लेव के अंदर राहुल एक जर्नलिस्ट हैं। उन्होंने इंडिया के चीफ जस्टिस से सवाल किया कि आपके ऊपर कोई पॉलिटिकल प्रेशर आता है। तो उन्होंने कहा कि कभी मैं मेरी इतनी देर सर्विस रही है और मेरे वालिद भी कहते हैं बड़ी देर इंडियन जुडिशरी में रहे हैं और चीफ जस्टिस रहे हैं आई थिंक। तो उन्होंने कहा कभी हमारे ऊपर पॉलिटिकल प्रेशर नहीं आया। बड़े साहब, आप कैसे देखते हैं कि पाकिस्तान में तो जो जजेस हैं वो उनको गालियां पड़ रही हैं। अगर वो इमरान खान के हक में फैसला दे दें तो नून लीग गालियां देती है। और अगर फैसला नवाज शरीफ के हक में चला जाए या दूसरी जमातों के हक में चला जाए तो इमरान खान गालियां देता है। वो कह रहे हैं हम कॉन्स्टिट्यूशन को आप होल्ड कर रहे हैं। तो आपको कैसे लगता है कि दोनों मुल्कों की जुडिशरी एक दिन आज़ाद हुई है, हम क्यों हमारे जजेस जो हैं यहाँ कभी इनके ऊपर आता है ये फौज इनको मैनिपुलेट करती है। और अगर वो आज कहते हैं कि जी हम इंडिपेंडेंट हैं, तो अगर जब इंडिपेंडेंट हैं तो फिर भी गालियां पड़ रही हैं। तो ये क्यों, ये दंगा मुश्ती क्यों है और क्यों इंडिया का जजेस बड़े आराम से बैठे हुए हैं। ना उनको कोई फौजी जाके कुछ कहते हैं कि फैसले इस तरह दो, ना वो कहते हैं हम सियासतदान कहते हैं फैसले इस तरह दो। तो ये आप क्योंकि खुद बैरिस्टर हैं एंड nobody can answer better than you this difficult question sir। देखें जी, पहली बात यह है कि पाकिस्तान में बहुत सारी जो है ना मिथ प्रीवेल करती हैं, और उनमें से एक मिथ ये है कि इंडिया और पाकिस्तान की जुडिशरी एक ही दिन आज़ाद हुई है। ये इतनी बड़ी मिथ है कि अगर आप इसको एक्सप्लोर करें और डिग डाउन करें डीपली, तो इससे आपके बहुत सारे सवालों के जवाब जो है ना वो खुद ब खुद निकल के आ जाएंगे। पाकिस्तान के अंदर जो जुडिशरी है वो एक्चुअली अगर हम उस तरह सोचें तो 1956 तक तो आपकी फौज का सरबराह जो है अंग्रेज था। अगर उस तरीके से सोचें तो जिस फौज का सरबराह जो है वो ब्रिटिश है, तो वो आज़ाद कैसे हो सकती है। ये पहली तो चीज़ ये देखनी है। चूंकि आपके जो पहले चीफ बने थे वो जनरल अयूब खान थे, उससे पहले सारे जो है मिलिट्री चीफ जो है वो अंग्रेज रहे। तो इसमें जो है, एक तो ये मैंने ऐसे बात की मिथ की कि बहुत सारी चीज़ें लोगों को तारीख का नहीं पता है। पाकिस्तान ने जो है वो इंडिया के साथ आंखें ज़रूर जो है वो खोली हैं, लेकिन वो जो होता है ना, जो उसमें लोग बच्चे बैठते हैं उसको क्या कहते हैं, पिंगोड़ा क्या कहते हैं उसे, उससे कदम उतारने में पाकिस्तान को जो है ना वो बहुत सालें लगी। जिसमें आप अगर सारी चीज़ों पे चले जाएं कि पहला आइन कब बना, पहले इलेक्शन कब हुए, ये सारी चीज़ें तो हर चीज़ पे ये जो मिथ हैं ये जो है आस्ता आस्ता डिसमेंटल होती है। रहा सवाल जुडिशरी का, तो पाकिस्तान में जुडिशरी कभी भी आज़ाद नहीं रही है जनाब। पहली बात ये है, इंडिया की जुडिशरी फ्रॉम डे वन आज़ाद थी। अब इसमें हम लोगों के नाम लेते हैं तो बहुत सारे लोगों को तकलीफ होती है, लेकिन आप ये देखें कि जो पॉलिसी जो है पंडित नेहरू ने अपनाई, या जो इंडिया की लीडरशिप थी, उसका तो एक बहुत ही क्लियर किस्म का स्टैंड था डेमोक्रेसी पे, कि जनाब ये एक सिस्टम है, हमने ये अप्लाई कर लिया अपने मुल्क पे, इसको अडॉप्ट किया है, अपनी मर्जी से किया है, किसी ने ज़बरदस्ती हम पे मसलत नहीं किया, किसी मुल्क ने हमें ख़त नहीं लिखा कि हिंदुस्तान में जमहूरियत होनी चाहिए। ये रास्ता हमने खुद मुंतखब किया, और अब जब हमने मुंतखब किया तो फिर इसके सारी जो है नीटी ग्रीटी है उसको तस्लीम करना पड़ेगा। इसकी जो लवाजमात हैं, इसके जो तरीके हैं, वो होगा जमहूरियत या होगी या ये नहीं होगी। पाकिस्तान में ये तय किया गया कि जमहूरियत से हम फरार इसलिए नहीं हो सकते कि हमने अमरीकियों और वेस्टर्न दुनिया के साथ ताल्लुकात बनाना है, जिंदा रहने के लिए वो ज़रूरी है। पहली चीज़ ये तय की गई। हालांकि ये चीज़ अगर आज के दौर में कंटेस्ट हो सकती है कि ये ज़रूरी नहीं जिंदा रहने के लिए, तो ज़ाहिर है 1947-48 में तो बहुत आसानी से कंटेस्ट हो सकती थी कि भाई ज़रूरी नहीं कि हम जो है अमेरिकी और वेस्टर्न ब्लॉक का हिस्सा बन के ही जिंदा रहें, लेकिन उन्होंने ये तय किया कि ये हमारे लिए मस्ट है। तो उसके जवाब में जो है वो ज़ाहिर है कि
جمہوریت آپ کو اڈاپٹ کرنی پڑی، چونکہ جمہوریت ان کی طرف سے ایک لازمی شرط تھی، اور وہ لازمی شرط جو تھی وہ بار بار میں ذکر کرتا رہتا ہوں کہ جو اس وقت ہیری ٹرومین ڈاکٹرائن تھا انٹرنیشنلی سوویت یونین کو فائٹ کرنے کے لیے، اس کے جو اخلاقی گراؤنڈز وہ ڈھونڈ رہے تھے، جیسے آج جو بائیڈن چین کے خلاف اخلاقی گراؤنڈز ڈھونڈ رہے ہیں، تو اس میں سب سے بڑا اخلاقی گراؤنڈ ان کا یہ تھا کہ جی جمہوریت ہماری ویلیوز جو ہیں، وہ یہ تو نہیں کہہ سکتے تھے کہ ہم جو ہے وہ کمیونسٹ پارٹی آف سوویت یونین کو فائٹ کر رہے ہیں نا، یہ تو کوئی بڑی سٹیٹمنٹ نہیں ہوئی نا، نہ اس میں کوئی ہیروئزم ہے نہ کوئی اخلاقی فتح ہے۔ تو اس لیے انہوں نے کہا جی ہم جمہوریت، انسانی حقوق، فریڈم آف ایکسپریشن، فریڈم آف تھاٹ اور ان چیزوں کے لیے لڑ رہے ہیں۔ سوویت یونین کا نام وہ نہیں لیتے تھے۔ یہ جو ڈکٹیٹرشپ کا اور مطلق العنانیت کے لفظ چلے آ رہے ہیں 47 سے لے کے، یہ کیا ہیں؟ یہ ساری وہی کہانی تھی۔ تو اس کے جواب میں انہوں نے کہا کہ ہم جمہوریت اڈاپٹ کر لیتے ہیں، بٹ وی آر ناٹ ریئلی سیریس اباؤٹ اٹ، جس کا آپ دیکھ لیں کہ جو عشر جمہوریت کا پاکستان میں ہوا وہ دنیا کے کسی ملک میں نہیں ہوا۔ یعنی یہ جو آپ کے اتنے پے در پہ جو مارشل لاز ہوئے، جس طرح آئین کو معطل کیا گیا، جس طرح فوج نے ٹیک اوور کیا، جس طرح جمہوری قوتوں کو کچلا گیا، ان پہ تشدد ہوا، ان کو پس دیوار زندہ جو ہے جتنے پولیٹیکل ورکرز اور اس طرح کے لوگوں کو رکھا گیا، تو اس لیے انہوں نے جمہوریت کو کبھی اڈاپٹ نہیں کیا۔ اور جب جمہوریت کو اڈاپٹ نہیں کیا تو جو نظام انہوں نے قائم کیا وہ ظاہر ہے ایک فیک قسم کا نظام تھا، چونکہ آپ دعویٰ یہ کر رہے ہیں کہ اس ملک میں جمہوریت ہے، چلا آپ ڈکٹیٹرشپ رہے ہیں، تو اس فیک نظام کو چلانے کے لیے آپ کو عدلیہ کی ضرورت پڑی سب سے پہلے۔ میں میرے خیال میں اس پہ کوئی 100 بار یہ بات کر چکا ہوں کہ یہ جو ہم پاکستان میں ملٹری کو بلیم کرتے ہیں کہ اس نے مارشل لا لگایا، جمہوریت کا قتل کیا، یہ باتیں بالکل صحیح ہیں، لیکن یہ کام کسی صورت میں نہیں ہو سکتا تھا اگر عدلیہ ان کے ساتھ نہ کھڑی ہوتی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کو مارل گراؤنڈز جو ہیں اور جو جسٹیفیکیشن ہے وہ آپ کی عدلیہ نے دی، اور جو کوئی بھی اس طرح کا ڈسپیوٹ جو ہے وہ کورٹس میں، جوڈیشری میں اینڈ اپ ہوا، انہوں نے اپنے آپ کو ملٹری کے ساتھ اور ڈکٹیٹرشپ کے ساتھ کسی نہ کسی طریقے سے ایسوسیٹ کر کے تو اس طرح کے ڈیسیجن دیے، جس کا ایک شاہکار مثال جو ہے وہ جسٹس منیر ہے۔ یہ مولوی تمیز الدین کیس جس کا ہم بار بار ذکر کرتے ہیں، یہ اس طرح کے کیسز جو ہیں جہاں پہ جمہوریت کے قتل کے خلاف یا اسمبلی کو ڈیزالو کرنے کے خلاف یا پیپلز رائٹ ٹو ووٹ اینڈ ٹو بی ووٹڈ کے خلاف کوئی اگر پیٹیشن عدالت میں گئی تو عدالتوں نے یہ جس پہ آج بات ہو رہی ہے جی نظریہ ضرور دفن ہو گیا، یہ کیا تھا؟ تو اس لیے پاکستان کی جوڈیشری جو ہے وہ ایک میں تو یہ لفظ جو ہے جوڈیشری کے لیے آنریبل نہیں ہے، لیکن ایک انگریزی میں پاپٹ کا لفظ جو ہم یوز کرتے ہیں اس میں بعض ججوں نے، میں یہ جوڈیشری کے لیے نہیں یوز کر رہا ہوں، آئی ریپیٹ اٹ، ناٹ فار دا جوڈیشری، لیکن کچھ ججوں نے یہ رول ادا کیا، کاٹ پتلی جس کو اردو میں کہتے ہیں، اور انہوں نے اشارہ آبرو جو ہے اس کے بھائی انتظار نہیں کیا، بلکہ پہلے سے گیس لگائی کہ اشارہ آبرو ہوگا کیا، اور اسی کے مطابق فیصلے کیے، اسی کے مطابق اپنا پوسچر اختیار کیا۔ یہ مثال جسٹس منیر سے لے کے تو مولوی مشتاق تک دیکھ لیں آپ۔ اب ذوالفقار علی بھٹو کیس، کل اس کی برسی تھی، اور وہ دیکھیں اس کے جو بدترین مخالف ہیں جو آج اقتدار میں بیٹھے ہوئے ہیں، جو اس وقت ضیاء کی گود میں بیٹھے ہوئے تھے، وہ بھی کہہ رہے ہیں جی عدالتی قتل ہے۔ تو یہ تاریخ ایک وقت لیتی ہے اور پھر وہ اپنے آپ کے اندر چھپے ہوئے راز جو ہیں ان کو اگلتی ہے، جیسے کہ اب ہو رہا ہے پاکستان میں۔ آپ کو 15 کیس بتا سکتا ہوں، یہ جسٹس منیر سے لے کے بیگم نصرت بھٹو، سید ظفر علی شاہ کیس، اگر ایک ایک میں آپ چلے جائیں تو آپ کبھی یہ متھ دوبارہ کبھی کسی کو نہیں بتائیں گے کہ پاکستان میں جوڈیشری جو ہے وہ انڈیا کے ساتھ آزاد ہوئی تھی۔ میں اس بات پہ انسسٹ کرتا ہوں کہ پاکستان میں جوڈیشری اب بھی آزاد نہیں ہے، اور میں انسسٹ کل سے لے کے تو گزشتہ 10 دن کے واقعات کی روشنی میں کرتا ہوں، پیچھے تاریخ میں نہیں جا رہا ہوں۔ جس طریقے سے ججز جو رول پلے کر رہے ہیں، ایک ڈس گریسفل، ایک ڈس آنرڈ، یعنی ایک کسی بھی اتنے ہائی کیلیبر کی سپریم کورٹ کے ججز کا رویہ جو ہے وہ آنریبل ہونا چاہیے، اور اس طرح کا ہونا چاہیے جس سے آپ پورے جسٹس سسٹم کو ڈس ریپیوٹ نہ کریں، جو کہ ہو رہا ہے۔ یہ بنچ بن گیا، وہ ٹوٹ گیا، وہ نکل گیا، واٹ از دس؟ یہ تو جناب پرائمری اسکول کے بچے جو ہیں وہ اس سے زیادہ آرگنائز ان کے جو پروگرام ہوتے ہیں کوئی اس طرح کے کلیکٹیو،
اس میں وہ اظہار کرتے ہیں. تو آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ جناب یہ ایک ہی دن آزاد ہوئے تھے, اس کو اب بھی آزادی کی ضرورت ہے. جہاں تک آپ نے مثال دی انڈیا کی, بالکل آپ کی بات صحیح ہے جی. وہاں پہ ڈیموکریسی پریویل کر رہی ہے, اور ڈیموکریسی کے جو فروٹس ہیں ان میں سے ایک جوڈیشری بھی ہے. انڈین جوڈیشری از ہائیلی ریسپیکٹڈ پوری دنیا میں. یہ بات نہیں ہے کہ صرف انڈیا, پاکستان, بنگلہ دیش میں, بلکہ پوری دنیا میں اب اس کو کوٹ کیا جا رہا ہے. کسی ملک نے, اگر تھرڈ ورلڈ کے ملک نے اپنی جوڈیشری کو یا اپنے جو ہے وہ جسٹس سسٹم کو یا ڈیموکریسی کو ریئل معنوں میں سسٹین کیا ہے فار سچ اے لانگر پیریڈ آف ٹائم, اور اس کو کریڈیبلٹی دی ہے, تو وہ انڈیا ہے. تھرڈ ورلڈ میں آپ کوئی اور مثال لے کے آئیں, اتنی سٹیبلٹی جو ہے آپ کو ان کے ڈیموکریٹک الیکشن سسٹم میں جو ہے وہ نہیں ملے گی جو کہ وہاں پہ ہے. تو اس لیے وہ تو کوئی مقابلہ ہی نہیں. یہی بات ہے کہ جو چیف جسٹس نے کہا کہ ہمیں کبھی کسی نے کہا ہی نہیں, اینڈ دیٹ از ویری ٹرو. یہ میں آپ کو بتا دوں, چونکہ کوئی انڈین پالیٹیشین یہ جرات تک نہیں کر سکتا کہ وہ جو ہے وہ کورٹ کو اس طریقے سے انفلوئنس کرنے کی کوشش کرے. انہوں نے اس چیز کو رول آؤٹ کیا ہوا ہے. دوسری طرف آپ دیکھیں, کل میں ایک سابق چیف جسٹس کا انٹرویو دیکھ رہا تھا, تو اس نے کہا مجھے اطلاع ملی کہ سپریم کورٹ پہ حملہ ہونے والا ہے. تو میں نے کیا کیا, میں نے آئی ایس آئی کو فون کیا. کین یو امیجن, آئی واز ریئلی شاک. میں نے کہا لک ایٹ دس پرسن, ہی کلیمز ٹو بی اے فارمر چیف جسٹس. بھائی آپ نے آئی ایس آئی کو کس لیے فون کیا؟ آپ چیف جسٹس ہیں, آپ نے آئین نہیں پڑھا کہ آئی ایس آئی کا کیا دائرہ اختیار ہے, اور آپ کے کورٹ پہ جو ہے وہ کوئی حملہ کرنے کی کوشش کر رہا ہے, تو آئی ایس آئی کا اس میں کیا رول ہے؟ وائی ڈڈ یو کال آئی ایس آئی؟ اس سے آپ اندازہ خود ہی لگا لیں کہ آپ کے جسٹسز کتنے ایک آزاد ہیں. بھائی تم پولیس بلاؤ, لا انفورسمنٹ ایجنسی جو ہے وہ آئی ایس آئی ہے یا پاکستانی پولیس ہے یا پنجاب پولیس ہے یا ویئر ایور یو آر لوکیٹڈ. جہاں پہ آپ کا ٹاپ برین جو ہے, ٹاپ ڈیسیجن میکر, وہ اس قدر ڈی جنریٹڈ قسم کا برین لے کے چل رہا ہے, تو وہاں پہ آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ آپ کی عدلیہ یہ ہے؟ وہ ان کی حرکات سے آپ کو نظر نہیں آ رہا کس طرح کے وہ ڈیسیجن کر رہے ہیں, ذاتی جنگیں لڑ رہے ہیں, اپنی انا کے جو ہے ایک پورے انبار کے نیچے دفن ہیں. یہ ساری چیزیں جو ہیں از ویری ان نون اینڈ ایلین فار اینی, کوئی کسی بھی جوڈیشری کے لیے جو کامیاب ملک ہے کوئی. لیکن ایک فیلڈ قسم کی سٹیٹ ہو جس میں قیاس ہو اور افراتفری کا عالم ہو اور ہر آدمی حملہ کرنے کی اس میں ہو کہ میرے ہاتھ میں جو طاقت ہے اس سے میں دوسرے کو دباتا ہوں اور اس کو سبق سکھاتا ہوں, تو اس کو افراتفری کہتے ہیں. اور جو اس وقت پاکستان جو ہے جس سے گزر رہا ہے. بالکل صحیح کہا آپ نے برس صاحب کہ پاکستان اس افرا تفری سے گزر رہا ہے, اور ایک طرف حکومت ہے وہ کہہ رہی ہے ہم نے جو آرڈر نہیں مانا, مطلب پاکستان کی جو ہے. اچھا یہ بڑے سمارٹ ہیں, یہ کرتے کیا برس صاحب کہ انہوں نے کہہ دیا جی کہ کیبنٹ نے سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا, کیبنٹ بیٹھ گئی اور کیبنٹ نے کہا ڈیسیژن ریجیکٹڈ. اچھا یہ میڈیا کو چیزیں چلا دی ہیں, ریٹن میں کچھ نہیں نکالا. ٹھیک ہے, کہ ریٹن میں نکالیں گے تو اس کے اوپر وہ لگ جاتی ہے, کنڈیمٹ لگ جاتی ہے. تو وہ ریٹرن تو نہیں کچھ کر سکتے. تو میڈیا کو جناب خبریں لیک کر دی کہ جی کیبنٹ میں یہ باتیں ہو گئیں جی, کہ یہ ریجیکٹ ہم نے کر دیا ہے چیف جسٹس کی بات. اب دوبارہ یہ جو بیلنس آف پاور ڈیڈ لاک ہے برسر صاحب, یہ اس بیلنس آف پاور ڈیڈ لاک کا کیا حل ہے؟ جوڈیشری, ملٹری, سیاستدان آپس میں لڑ رہے ہیں. obviously کوئی اپنے دائرے میں واپس جانا نہیں چاہتا, اور اصل جو جسے وہ کہتے ہیں نا, اصل میں تو آرمی ہے. آج میں اس کا دیکھ رہا تھا, اس کا کیا نام ہے, جو عمران خان, وہ اس نے یہ کہا جناب, اس نے کہا کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ ووٹ میں لے کے آؤں, پاور میرے پاس نہ ہو, پاور فوج کے پاس ہے اور رسپانسبل میں ہوں. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ اس طرح نہیں ہو سکتا. سو یہ آپ کیسے دیکھتے ہیں یہ جو بیلنس آف پاور ڈیڈ لاک ہے پاکستان کے اندر, اس کا کیا حل ہے؟ فوج پیچھے نہیں جائے گی, سیاستدان آپس میں بات نہیں کرنا چاہتے, جوڈیشری کو جسے پنجابی میں کہتے ہیں ہمارے انہوں نے کھدو بنایا ہے, کوئی ادھر سے مارتا ہے وہ ادھر چلی جاتی ہے, ادھر سے فوجی مارتے ہیں ادھر سے سیاستدان مارتے ہیں, کبھی وہ خود پسند ناپسند میں آ جاتے ہیں. وہ بھی سارے اس وقت جو ہے عمران خان کے مجاہدین بیٹھے ہوئے ہیں مختلف اداروں کے اندر, اور وہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان ہی سچا ہے. ٹھیک ہے, اور عمران خان ہی سویلین سپریمیسی لے جا سکتا ہے. آپ کو کیا لگتا ہے سر اس بیلنس آف پاور ڈیڈ لاک کا کیا حصہ ہے؟
गोइंग बाय द कॉन्स्टिट्यूशन तो हमें नज़र आता है कि जी ठीक है, बुक गो बाय द बुक तो आपको चलता है, लेकिन ऑब्वियसली वो एक प्रैक्टिकल नहीं है। सारे लोग किताबें छोड़ चुके हैं, आइन को सभी छोड़ चुके हैं, सुप्रीम कोर्ट भी छोड़ चुकी है, जजेस भी छोड़ चुके हैं, अदालतें भी, सियासतदान भी छोड़ चुके हैं, फौज भी छोड़ चुके हैं। सो व्हाट इज़ द वे फॉरवर्ड? हम इस बैलेंस ऑफ पावर डेडलॉक से कैसे निकल सकेंगे? देखें जी, पहली बात यह है कि आज आपने देखा होगा कि इलेक्शन कमीशन ने ऐलान कर दिया है इलेक्शन का, जी जी। जिसका मतलब ये है कि उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन को ऑन कर लिया हाँ जी। है फुली। अब इसमें ये जो हुक्म दिया था सुप्रीम कोर्ट का, इसके सब्जेक्ट जो है वो डिफरेंट लोग थे। एक इलेक्शन कमीशन था जिसके जिम्मे सबसे बड़ी बात आनी थी, तो उन्होंने तस्लीम कर लिया। तो इसके बाद हुकूमत का इसमें रोल क्या रह जाता है कि वो पैसे जो देने की उन्होंने उनको डेडलाइन दी हुई है कि इतनी तारीख तक पैसे दे लें। तो इसका, ये आपकी बात बिल्कुल सही है कि ये जो गवर्नमेंट इस वक्त सीटिंग है, इसकी रिट अंडरमाइन हो गई है, बल्कि इनकी कोई रिट ही नहीं है जी, सिंपली बात ख़त्म हो गई है। अगर आप इसको गौर से देखें तो जब आप जो है वो इस तरह एक डिसऑन करते हैं सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन को, और नॉट एज ए पर्सन बल्कि एज ए इंस्टीट्यूशन, आप उसमें पार्लियामेंट को भी इन्वॉल्व करते हैं या आप कैबिनेट को भी इन्वॉल्व करते हैं और उसको डिसऑन करते हैं पब्लिकली, तो उसके बाद अगर वो काम हो जाता है तो जाहिर है इसका मतलब है कि यू आर नॉट ए गवर्नमेंट। क्योंकि गवर्नमेंट ये नहीं कर सकती कि वो अपने ही एक जो है इदारे की अहकामात को इस तरीके से डिसऑन करे और फिर कुछ ना कर सके। तो कुछ ना कर सकने का मतलब फिर ये है कि वो जो मैंने कहा था ना कि जिसके हाथ में जो ताकत आ रही है वो उसको एक्सरसाइज कर रहा है, दूसरे को किसी किस्म की जो है वो राय दिए बगैर। तो अब ये जो सेट हुआ है सिलसिला, इलेक्शन कमीशन ने जो डेट ऐलान कर दी, तो ये तो अब इलेक्शन तो होंगे, कम से कम पंजाब में तो डेफिनेटली होंगे। तो उसके जो नतायज हैं वो भी आपके सामने हैं। तो उस सूरत में नैरेटिव उसी का उभर के सामने आएगा जो इस सारी जो है वो कशमकश में फाते के तौर पे उभर के सामने आएगा। इसमें अगर हम इसको इस तरह रखें, जो भी इस कशमकश में बतौर फाते उभर के सामने आएगा, उसी की नैरेटिव भी चलेगा, उसी की रीट भी चलेगी, कतई नज़र इसके कि आपकी हुकूमत कौन है और आपकी कैबिनेट क्या कहती है। ये बिल्कुल क्लियर हो गया है। तो इसलिए मेरे नज़दीक तो इसमें अब जो है वो चीज़ों ने एक ख़ास रुख इख्तियार कर लिया है। तो ये जो उसको रोकने चाहते थे या रोकना चाहते हैं, उनकी तरफ से अभी तक कोई उस तरह का चीज़ सामने आई नहीं है, और अगर आती है तो उनके लिए बहुत सारी मुश्किलात पैदा होंगी। ये जो है एक ऐसा मसला है जो छोटे-छोटे इक़दामात से हल नहीं हो सकता, और ये डिवाइड इतनी गहरी हो गई है खुद पाकिस्तान की रूलिंग एलीट के अंदर कि इसमें मेरे ख़्याल में अब ये नेगोशिएशन और किसी तरह के मकालमे से हल नहीं होगी, बल्कि ये इसी तरीके से हल होगी कि इसमें जो बतौर विनर उभरेगा, वो ही राज करेगा। अब उसकी जो भी शराइत होंगी, टर्म्स और कंडीशंस होंगी, लेकिन मैं इस मामले में को बहुत ज़्यादा होपफुल और ऑप्टिमिस्टिक नहीं हूँ, क्योंकि मुझे लगता है कि पाकिस्तान का सियासतदान जो है, वो अभी तक एक नेक्स्ट स्टेप तैयार करने के लिए ज़हनी तौर पे तैयार नहीं है। और नेक्स्ट स्टेप ये है कि जब हम 70 साल से पीट रहे हैं कि इस मुल्क पे एस्टेब्लिशमेंट ने हुकूमत की, जो अभी आपने साबिक वज़ीर-ए-आज़म को कोट किया कि जी हुकूमत किसी के पास होती है और वज़ीर-ए-आज़म कोई होता है, तो जब ये एक बहुत ही एक एक्सेप्टेड किस्म का, यूनिवर्सली एक्सेप्टेड किस्म का फैक्ट बन गया, तो सवाल ये पैदा होता है कि क्या आप इसके खिलाफ कोई कदम उठाएँगे या इस रवायत को इसी तरीके से जारी रहने देंगे? तो इसका जवाब भी ज़ाहिर है आपका कोई मिलिटरी के साथ या सिविल ब्यूरोक्रेसी के साथ मुज़ाकरात से तो नहीं मिल सकता ना, इसका जवाब भी मिलेगा ताकत के इज़हार से कि अवाम किसके साथ हैं, और क्या अवाम की जो विश है या विल है उसको ट्रांसलेट होने दिया जाएगा इनटू रियलिटी। सबसे बड़ा सवाल ये है, चूँकि उसी पे जाके तो ये बात होगी कि कौन कहाँ खड़ा है। देखें, अगर एस्टेब्लिशमेंट जो है उसके अंदर ताकत है, तो उन्होंने तो तारीख में बहुत बड़े-बड़े कदम उठाए हैं, इलेक्शन को मैनिपुलेट करने के, या उनको किसी न किसी तरीके से नतायज अपनी हक में ले जाने के। तो अगर वो कुछ भी नहीं कर सकते,
اور کوئی ان کا مخالف جو ہے بطور ونر اوبر کے سامنے آ جاتا ہے تو پھر ان کو فالو کرنا پڑے گا انفارچونیٹلی اور فارچونیٹلی. لیکن شرط یہ ہے کہ ونر جو ہے وہ بھی یہ خواہش رکھتا ہو جعلی نعروں کے بجائے، یہ خواہش رکھتا ہو کہ اس ملک پہ ٹریک پہ لے جانا ہے. اگر آپ فیک آزادی کی باتیں کریں اور اندر سے آپ کی خواہش بھی یہ ہو کہ کسی طریقے سے اسٹیبلشمنٹ میرے سر پہ ہاتھ رکھ لے، تو پھر تو یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا. پھر اس کا مطلب کیا ہے کہ پاکستانی عوام جو ہے نا وہ ایک ویشیس سائیکل میں گھومتے رہیں گے، جو کہ گھوم رہے ہیں 70 سال سے. وہ جو ہے نا کہ وہ جو شعر ہے کہ اس ملک پہ آصیب کا سایہ ہے یا کیا ہے، وہ جو کہ سفر تیز تر اور حرکت جو ہے وہ تیز تر اور سفر آستہ ہے. یہ میں شعر نہیں پڑھ رہا ہوں، بائی دا وے شاعر لوگ ناراض ہوں گے، میں اس کا جو ہے وہ سمری بتا رہا ہوں. تو یہ چیز ہے جناب. تو اس کے لیے بہرحال آپ کو دیکھنا پڑے گا، انتظار کرنا پڑے گا کہ اونٹ جو ہے کس کروٹ بیٹھتا ہے اور بیٹھتا بھی ہے یا نہیں. صحیح کہہ رہے ہیں برس صاحب. اور مزے کی بات ہے، میں دیکھ رہا تھا کہ اٹلی کے اندر برس صاحب جب ادارے بن جاتے ہیں، انسٹیٹیوشنز بن جاتے ہیں، تو پھر پولیٹیکل ڈیڈ لاک جس طرح کا بھی ہو، ادارے ہوں، فوج ہو، جوڈیشری ہو، دے گو بائی دا بک. اٹلی کے اندر برسٹر صاحب 1960 سے لے کے آن ایوریج آج تک ہر 14 ماہ بعد حکومت بدل رہی ہے. 90 مطلب اس طرح کا اسٹرانگ پولیٹیکل کرائسس ہے اٹلی کے اندر. لیکن ترقی ہو رہی ہے، بزنس ہو رہے ہیں، کام ہو رہا ہے، کسی کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ہر آن ایوریج کی بات کر رہا ہوں کہ 14 ماہ بعد جو ہے وہ وہاں پہ وزیر اعظم بدلتا ہے. اسرائیل میں بھی ایسے ہی ہوا ہے، برطانیہ میں آپ دیکھیں وہاں پہ کیا ہوا، جاپان میں کرائسس رہے ہیں، پوری دنیا میں رہے. ایسے ہی وکرے ہیں. ہم نے نہ ادارے بنائے، نہ اوپر کچھ ہے. جو سوٹی مارتے ہیں ادھر چلو، ادھر سے سوٹی مارتے ہیں ادھر چلو. بس یہ سوٹی والوں کی بات ہے. ہر کوئی کہتا ہے سوٹی والا میرے ساتھ ہو، تو پھر جمہوریت کیسے آئے گی اور رویے کیسے ڈیولپ ہوں گے. تو یہ ہماری ترقی نہ کرنے کی اور آگے نہ جانے کی وجہ یہ ہے کہ یہ بس الیٹ، یہ 1500 2000 بندہ جی کی کھیڈ ہے ساری، تو وہ کر رہے ہیں. تو باقی پھر اسی طرح چل رہے ہیں. تھینک یو ویری مچ رامت بچانی صاحب. اٹس تھینک یو آلویز جناب، آپ کا ٹاکنگ ٹو یو. شکریہ. تھینکس. تھینک یو.